انسان اگر اپنے لچ پہ فوکس ہو اسے صرف اپنا لچ ہی نظر آتا ہے، اسے راستے میں آنے والی بادھائیں نظر نہیں آتی۔ جیسے پودے کو دیکھیں، میرے پاس ایک پیاز کے روپ میں بہت دیر تک پڑا رہا، ایک سپتاہ میں گرو کیا، دھیرے دھیرے اتنا ایسے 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 اتنا، یہاں پہ آ کے کچھ رکا، اس کے بعد رات پھول نکل گیا۔ ادھر ایک کوپلا بھی دیکھیے، وہ بھی پھول میں پرورتت ہوا، اور یہ سب ہوا ہے بنا مٹی بنا پانی کے، پانی میں آج اس نے ڈالا، اور وہ بھی مئی کے مہینے میں جب بہت گرمی ہوتی ہے، جب انسان باہر نکلنے سے کتراتا ہے، اس گرمی میں بنا پانی بنا مٹی کا یہ پودا اتنا بڑا ہوا ہے۔ پانی میں ترس کھا کے آج اس میں ڈال دیا ہے۔